أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. پناہ مانگتی ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو نہایت رحم کرنے والا رحیم مہربان ہے. وآیت لہم نشانی ہے واسطے ان کے. انا حملنا ذریتہم یہ کہ اٹھایا ہم نے اولاد ان کے کو. فی الفلک المشحون بیچ کشتی بری ہوئی کے. وخلقنا لهم من مثله ما يرقبون اور پیدا کیا ہم نے لہم واسطے ان کے. من مثله من ان دس کی. ما يرقبون جو سواری کرتے ہیں وہ اس پر. وإن نشاء نغرقهم اور اگر ہم چاہیں غرق کر دیں ان کو. فلا صریخ لهم ولا هم ينقذون پس نہیں مددگار واسطے ان کے کوئی بھی. فلا صریخ لهم پس نہیں ہے مددگار لهم واسطے ان کے. ولا هم ينقذون اور نہ وہ چھڑائے جائیں گے. الا رحمة منا مگر ہماری رحمت سے. وَمَتَاعًا إِلَى حِينٍ فائدہ پہنچانا ان کو ایک وقت مقرر تک. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا جب کہا جاتا ہے ان کو ڈرو. مَا بَيْنَ أَيْدِيكُمْ اس عذاب سے جو تمہارے آگے ہے. وَمَا خَلْفَكُمْ اور جو تمہارے پیچھے ہے. لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ تاکہ تم رحم کیے جاؤ. صدق اللہ العظیم.